الله الله نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والذين لا يشهدون الزور فإذا مروا باللغو مروا كراما ناظرين الكرام السلام عليكم ورحمة الله وبركاته اسلام ایک مکمل دین ہے اور اس میں کسی بھی قسم کی زیادتی یا کمی کی بالکل بھی گنجائش نہیں یہ کمی اپنوں کی طرف سے ہو یا غیر مسلموں کی نقالی کی صورت میں جیسا کہ مستقبل قریب میں ہی 31 دسمبر کی رات کو ہمیں نظر آئے گا ماضی میں بھی یوں ہی ہوتا رہا اور ابھی سے بالخصوص سوشل میڈیا وغیرہ سے جڑے ہوئے لوگ ایک دوسرے کو ہیپی نیو ایئر نئے سال کی مبارکباد دیتے نظر آتے ہیں نیو ایئر نائٹ اس رات کیا کچھ ہوتا ہے اس سے کوئی عام مسلمان بھی غافل نہیں یہ کوئی ڈھکی چھپی بات نہیں اللہ رب العزت نے قرآن مجید کے اندر عباد الرحمن یعنی اللہ کے بندوں کے اوصاف ذکر کیے ہیں اور ایک وصف یہ بھی ذکر کیا ہے اللہ رب العزت نے والذین لا یشہدون الزور وہ نیک بندے مومن آدمی جو گناہوں کے کاموں میں شریک نہیں ہوتے گناہوں کی مجلسوں میں گناہوں کے امور کے اندر ان میں دلچسپی نہیں لیتے تو یہ کام یعنی ایک دوسرے کو مبارکباد دینا اور پھر اس رات کی جو تقاریب ہوتی ہیں گناہ اور جرائم پر مشتمل تقاریب ان کے اندر شرکت اور ان میں دلچسپی یہ ایک مسلمان کو زیبا نہیں اور یہ ایک مسلمان کا قطعاً کوئی رویہ نہیں مسلمان کا رویہ تو یہ ہوتا ہے جو حقیقی مسلمان ہوتا ہے اسے کوئی جب کوئی مسئلہ درپیش آئے جب کوئی معاملہ پیش آئے تو وہ اللہ اور اس کے رسول کی طرف رجوع کرے اور اگر ہم قرون اولیٰ کی طرف جائیں خیر القرون اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا دور صحابہ کا دور رضی اللہ عنہم تابعین کا دور تبع تابعین کا دور رحمہم اللہ تعالی تو اس طرح کی خرافات وہاں نظر نہیں آتی اور ہم تاریخ کا مطالعہ کریں تو یہ واضحتاً واضح لفظوں میں اور واشگاف انداز میں یہ غیر مسلموں کی نقالی ہے اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سختی سے روکا آپ نے فرمایا من تشبہ بقوم فہو منہ فی روایت حشر معہم یوم القیامہ جو کسی قوم کی نقل کرتا ہے وہ انہی میں اس کا شمار ہوگا اور ایک روایت کے مطابق قیامت والے دن انہی لوگوں کے ساتھ اس کا حشر ہوگا اور اس رات جس قدر جرائم کا ارتکاب ہوتا ہے اور جتنی بھی حرام چیزیں ہوتی ہیں وہ ہمارے مسلمان بھائی اسے حلال سمجھ لیتے ہیں اور ان کا ارتکاب کرتے ہیں شراب کا دور ہوتا ہے اور اس طرح ہمیں بے پردگی مخلوط مجلسیں نظر آتی ہیں اور جو فضول خرچی ہوتی ہے جو اسراف اور تبذیر ہمیں نظر آتی ہے اسلام قطعاً اس کا روادار ہے اور اسلام اس کی گنجائش بالکل نہیں دیتا لہٰذا ایک مسلمان کا رویہ یہ ہونا چاہیے کہ وہ اللہ اور اس کے رسول کے بتائے ہوئے طریقے نہج اور رستے پر چلے اور غیر مسلموں کی نقالی نہ کرے اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی جو سنت ہے اس کا مطالعہ کرے کی سیرت کو پڑھے اور آپ نے جن کاموں کو ہدایت کا ذریعہ بتایا ہے ان پر سختی سے کاربند ہو اور جن کاموں سے روکا ہے جن منکرات سے بدعات سے خرافات سے ان سے بچے اپنا دامن بھی بچائے دوسروں کا دامن بھی بچائے وما علی الا البلاغ